आदाब बच्चों। आज हम हमारे लेसन जो है, हमारा सबक जो है वो है राजेंद्र सिंह बेदी का नावल एक चादर मेली सी। मैं आपका टीचर डॉक्टर मोहिद्दीन ज़ोर कश्मीरी हाजिर खिदमत है। आप जानते हैं कि उर्दू नावल की तारीख बहुत बड़ी है। उर्दू में अच्छे खासे बहुत नावल लिखे गए, जिनमें एक नाम है राजेंद्र सिंह बेदी का नावल एक चादर मेली सी। एक चादर मेली सी सबसे पहले रिसाला नकुश लाहौर में 1960 में शाया हुआ, ये सीरीज की सूरत में। उसके बाद 136 सफ़ात पर मुश्तमिल ये नावल हिंदुस्तान या पाकिस्तान हर जगह उर्दू वर्ल्ड में शाया हुआ। और हमारे पास जो है जाम मिलिया का एडिशन है, 136 पेजेस है। ये छोटा सा नावल है, मुख्तसर सा नावल। नावल उसको नहीं कहेंगे क्योंकि ये मुकम्मल नावल है। चूंकि इस नावल पर बेदी को साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला, इस वजह से इस नावल को हिंदुस्तान की तकरीबन सभी बड़ी बड़ी जबानों में ट्रांसलेट किया गया, करवाया गया। खुशवंत सिंह ने उसका इंग्लिश में आई टेक दिस वुमेन के नाम से ट्रांसलेट किया। इवन कश्मीरी जबान में भी उसका ट्रांसलेशन मौजूद है। और टाइम्स ऑफ इंडिया में उस पर सबसे पहले तबसरा छपा। उसके बाद इस नावल पर हर किसी उर्दू बड़े नकाद ने कुछ ना कुछ जरूर लिखा है। यहाँ तक कि इस नावल पर हिंदुस्तान में बॉलीवुड में एक अच्छी खासी फिल्म बनी, जिसमें हेमा मालिनी, राज किरण, ऋषि कपूर, खुदभूषण खरबंदा जैसे लोगों ने एक्ट किया है, काम किया है। और बहुत कामयाब वो फिल्म भी है एक चादर मेले सी। एक चादर मेले सी नावल जो है ये असल में क्या है, ये मुश्तरका पंजाब की बात है। मुश्तरका पंजाब, अनडिवाइडेड इंडिया जब में पंजाब चूंकि आज भी है, वहाँ भी है, यहाँ भी है। वो बहुत बड़ा एक कल्चर का नाम है पंजाब। वहाँ की दास्तान है, वहाँ का गाँव है कोटला। कोटला गाँव, कोटला गाँव में एक इक्का बांध है जिसका नाम है तलुका। तुलुका और इक्का बांध, ये पूरा गाँवों का मंजर। यहाँ गन्ने के खेत हैं, यहाँ लोग पसमानदा है, यहाँ लोगों के अपने अपने प्रॉब्लम्स है, लोगों का अपना अपना कल्चर है। सारा कल्चर इस मुख्तसर से नावल में दिखाया गया है। और साथ ही उस नावल में, उस गाँव में एक देवी का मंदिर है। लोग उस गाँव में आते हैं देवी के दर्शन करने के लिए। और लोग जो है ट्रांसपोर्ट का एक ही जरिया वो है इका, यानी जिसको घोड़ा खींचते हैं। इका बानू में नवाब है, गुरदास है, इस्माइल है। यानी यहाँ भी बेदी ने जो उसके कैरेक्टर्स हैं, या इक्का बांध जो है वो मुख्तलिफ मजहबों, हिंदू भी है, मुसलमान भी है और सिख भी है, सारे मजहबों के लोग जो है ये काम करते हैं और देवी के मंदिर तक लोगों को लेते हैं और अपनी मजदूरी करते हैं। मगर प्रॉब्लम यहाँ ये है कि मजहब को एक्सप्लॉइट किया जाता है। कि बात क्या है, चौधरी मेहरबान दास और उसका भाई घनश्याम, उनकी हवेली है, यानी वो ठाकुर है इस गाँव के। और वो क्या करते हैं, वो एक धर्मशाला चलाते हैं। धर्मशाला क्या है, धर्मशाला नहीं है, वो वहां आम लोग नहीं रुकते हैं। वहां अयाशी कड़ा है और दूसरों को वो ठगते हैं, तरह तरह से उनका एक्सप्लॉइट करते हैं, तरह तरह से उनको तंग करते हैं, सताते हैं। और इस काम में तुल्लू का जो उसका कैरेक्टर है इस नावल का, तुल्लू का इस काम में शरीक है। उसको क्या मिलता है, थोड़ा सा पैसा। घनश्याम या उस चौधरी मेहरबान दास थोड़ा सा पैसा उसको देता है, शराब देता है। शराब देने के बाद जो है वो उनके लिए गलत काम करता है। जो उनकी बीवी रानू, जो हीरोइन है इस नावल की, उसको पसंद नहीं आता है। या अच्छे लोग, जो सीरियस लोग वहां हैं, उनको, जो संजीदा लोग हैं, जो ईमानदार लोग हैं, उनको वो पसंद नहीं आता है। मंदिर की अपनी हिस्ट्री है, इसके लिए आपको हिंदू फलसफा देखना पड़ेगा। तो वो या नावल पढ़ने के बाद वो पता चलेगा कि मंदिर की कौन सी हिस्ट्री है। एक रोज क्या हुआ कि 12-13 बरस की एक जातरन होती है, उसको वो ले आते हैं, उसके साथ ज्यादती करते हैं। वैसे भी उनका काम होता है कि हर बोली बट के सवारी को लोग जो है वो लोग जो है इकाबान या चौधरी साहब किसी न तरीके से उसको वो एक्सप्लॉइट करने की, इस्तेसाल करने की कोशिश करता है। आज उन्होंने सबसे बुरा काम जो किया है वो उस यात्रन के साथ उन्होंने ज्यादती की है। और तलुआ का घर आता है, घर में शराब पीता है, बीवी को पीटता है, बीवी के साथ गलत करता है, ज्यादती करता है। और बीवी को शराब से या उनकी इस किरदार से या उनकी इन कामों से बहुत नफरत है। वो अपने जो है वो उसको सुधारने की हर मुमकिन कोशिश करती है।
اس کے گھر کا ایسا ماحول ہے کہ جب وہ اپنی بیوی کو پیٹتا ہے، جب وہ اپنی بیوی کو مارتا ہے، بڑی بڑی گالیاں دیتا ہے، ان کے بچے جو ہے وہ، خاص کر ان کی بڑی لڑکی جو، وہ سہم جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں، چیختے ہیں، چلاتے ہیں۔ تلوکا کے گھر میں ایک اور چیز ہے کہ ان کے ہاں حضور سنگھ ان کے باپ کا نام ہے، ان کو آنکھوں کی پرابلم ہے، بڑا ہے، اس وجہ سے یہ پرابلم ہے، موتیا بن اس کی پرابلم ہے۔ ان کا چھوٹا بھائی منگل ہے، منگل بیچ میں، جب وہ اپنی بیوی کو، تلوکا جب اپنی بیوی کو، رانو کو مارتا ہے تو بیچ بچاؤ کرنے کے لیے منگل آتا ہے، مگر منگل خود بھی لفنگا ہے، وہ جو ہے بائی کا ہاتھ پکڑتا ہے، یعنی یہاں بائی کو مارتا بھی ہے یا مارنے پر دوڑتا ہے، اور وہ جو ہے سہم جاتا ہے بائی کی، شاید ہی بائی مجھے مارے گا۔ تو مسئلہ اور ہے کہ وہ جو ہے گھر کی طرف توجہ دونوں بائی نہیں دیتے ہیں، اور جو ہے تلوکا ایک بار حسب معمول تلوکا جو ہے وہ اکا جوڑتا ہے، اکا جوڑنے کے بعد بیوی اس کو حسب دستور، حسب معمول اس کو کھانا دیتی ہے تاکہ وہ دن کے وقت بیوی کا گھر کا کھانا کھائے۔ تو مگر اکے پر ایک بے ہوش لڑکی ہوتی ہے، انہیں شک ہوتا ہے، بیوی کو شک ہوتا ہے یہ بے ہوش لڑکی کون ہے، یہ کیوں، یہ کیا مسئلہ ہو رہا ہے، یہ کیا یہاں ہو رہا ہے۔ وہ اپنے شوہر کو یعنی تلوکا کو سمجھانے کی لاکھ کوشش کرتے ہیں، مگر تلوکا بالکل کچھ نہیں مانتا ہے، اور اوپر الٹا جو ہے اپنی بیوی کو ہی گالیاں دینا شروع کرتا ہے۔ تو یہ بھی ظلم برداشت کرتی ہے۔ تو دوسرے روز کیا ہوتا ہے کہ ایک وہ کھیتوں سے آ رہی تھی، رانو کھیتوں سے آ رہی تھی، انہوں نے دیکھا کہ مہربان داس اور گھنشیام کو پولیس نے ہتھ کڑیاں باندھ کے رکھی ہے، اور بازار میں کچھ عجیب طرح کا جو چہل پہل ہے کہ آج پولیس آئی ہے، پولیس نے جو ڈاکو لوگ وہاں تھے، جو ٹھاکر لوگ تھے، ان کو لے لیا۔ تو اور ساتھ ہی ایک اور چیز ہے کہ ایک نوجوان ہے، وہ خون سے بھرا ہوا، خون کی چھینٹیں ان کے کپڑوں پر ہے۔ یہ نوجوان کون ہے؟ اس نے یہ جو ہیروئن جو ہے رانو جو ہے، رانو پریشان ہو گئی، یہ کیا ماجرا ہے، یہاں لوگ آ رہے ہیں، لوگ جو ہے پولیس ہے، باقی چیزیں ہیں، شاید وہ خوش بھی ہو گئی پہلی کہ بھائی جو ہے ان ظالموں کو پولیس نے لے لیا، مگر ساتھ ہی انہوں نے دیکھا کہ ایک نوجوان جو خون میں لت پت ہے، اور دوسرا کیا دیکھا اس نے، ان کا اکا جو ہے، اس کا جو کوچوان آج ہے اس کے اکے کا، وہ ہے گرداس اکا چلاتا ہے، اور اکے پر لاش ہے، وہ لاش کس کی ہے؟ وہ لاش کسی اور کی نہیں ہے، وہ لاش ہے اب اس کے شوہر یعنی تلوکا کی لاش ہے، اور ان پر یعنی رانو پر ایک پہاڑ سا ٹوٹ پڑا جب انہوں نے اپنے شوہر کی لاش دیکھی۔ ساتھ ہی وہ جو لڑکا تھا، وہ جو قاتل مندر کی طرف دیکھ رہا، آسمان کی طرف دیکھ رہا ہے اور خوش ہے، قتل کرنے کے بعد خوش ہے، اور رانو پر کیا گزری وہ ناول پڑھنے کے بعد ہی آپ کو پتہ چلے گا۔ اس طرح یہ بیوہ ہو گئی، ناول نے دوسرا ٹرم لے لیا، رانو بیوہ ہو گئی ہے، گھر میں ایک ہی شکل، ان کا سسر جو ہے وہ تو بالکل ناتوان ہے، کمزور ہے، ضعیف ہے، اور گھر میں جو منگل ہے، منگل آلریڈی ایک لڑکی سے پیار کر سلامتی سے وہ پیار کرتا ہے، گھر کی طرف کوئی توجہ نہیں دیتا ہے، اور حضور سنگھ چارپائی پر بیٹھا ہے، وہ شور کرتا ہے، یعنی اس کا سسر شور کرتا ہے، اس کی ساس جو ہے جس کا نام ہے جندان بھی صرف اپنی بہو رانو کو کیا ہے کہ گالیاں دیتی رہتی ہے اور بدسلوکی کرتی ہے۔ بدسلوکی کرنے کے بعد اس کو اپنا بیٹا یعنی منگل اپنی ماں کو سمجھانے کی لاکھ کوشش کرتا ہے کہ آخر آپ اپنی بہو کو کیوں ستاتی ہو، جائے گی کہاں، آخر انہوں نے ہمارے گھر کے لیے بچے جنے ہیں۔ تو رانو رونے لگتی ہے جب اس کا منگل اس کے ساتھ ہمدردی کرنے لگتا ہے۔ ایک اور بس دن بیتے جاتے ہیں، یہ بیچاری مزدوری کرتی ہے یا اپنے سسر ساس کی خدمت کرتی ہے، بہت پریشان حالت میں، ادھر ان کی نوجوان بیٹی ہے، اس کی بھی فکر ہے، لوگ اس کو دیکھنے نہیں خریدنے کے لیے آتی ہے، جس میں جندان جو اس کی دادی ہوتی ہے، دادی ریڈی ہے کہ 500 روپے میں کسی طریقے سے اپنی جو ہے یعنی رانو کی بیٹی کو وہ بھیج دیں، یعنی اپنی پوتی کو بھی وہ کیا اپنی پوتی کو بھیجنا چاہتی ہے رانو کی۔ اب اس مسئلے کو کیسے حل کیا جائے، روزگار کا مسئلہ ہے، گھر میں رہنے کا مسئلہ ہے، بیٹی کا مسئلہ ہے۔ تو رانو کی ایک سہیلی ہوتی ہے چنو آئی ایک روز ان کے گھر، اور پھر رانو کو اپنے گھر لے گئی، وہاں بات چھیڑتے یہ کہا کہ آپ اپنے دیور سے شادی کر لو، یعنی منگل سے شادی کر لو، اور رانو کو رانو کو بہت مشکل یہ ہو گیا، رانو پریشان ہو گئی، یہ کیسے ہو سکتا ہے، نمبر ایک تو وہ منگل چھوٹا ہے، نمبر 2 وہ آور ہے، نمبر 3
ان کی سوسائٹی میں, ہندو سوسائٹی میں یا سکھ سوسائٹی میں یا پنجابی سوسائٹی میں ایسا ابھی ہوا نہیں. یہ کوئی رواج نہیں, نہ کوئی ریت رواج ہے نہیں کہ شوہر کے مرنے کے بعد اس کی بیوی جو ہے دیور سے شادی کی. اصل میں اس ناول نگار کا مقصد ہی ہے یہی بات کہنا, سوسائٹی میں جو ہے چینجز لانا. تو بات کچھ دنوں تک چلی. چنو جو تھی, چنو نے پورن دئی سے بات کی. پورن دئی ان کی ایک اور سہیل تھی. پورن دئی کا شوہر گیان چند وہ سرپنچ تھا. اس طرح بات پھیلتے پھیلتے باٹیا برادری تک پہنچی. ایک بار کیا ہوا, وہ لوگ حضور سنگھ کے پاس آ گئے, یعنی بوڑھے سنگھ کے پاس آ گئے اور ان کو بتایا بھائی اس طرح ہے کہ آپ اپنی بہو سے جو ہے بدسلوکی کرتے ہیں, ایسا نہیں, کیوں نہ ہم ایسا کریں گے, بہو جو دوسرے گاؤں سے آئی ہے کیوں نہ ایسا ہو کہ وہ اسی گھر میں رہے, اسی گاؤں میں رہے, ہم اس بہو کو گاؤں سے باہر جانے نہیں دیں گے. باٹیا برادری نے فیصلہ لیا کہ ہم اس کی شادی منگل سے کریں گے. تو اس طرح حضور سنگھ کو ماننا پڑا, یہاں تک کہ جو ہے ان کی ساس بھی کچھ کسی حد تک اس کے ساتھی تھی. شادی کی تاریخ مقرر ہوئی. دلہا جو تھا, یہ جو منگل تھا, دلہا نے انکار کیا, وہ بھاگا. جب وہ کھیتوں کی جانب بھاگا وہاں کہیں چھپ گیا, مگر گاؤں کی برادری اتنی سٹرانگ ہے, اتنی مضبوط ہے, انہوں نے لاٹیاں اٹھائے اور کھیتوں میں چلے گئے, کسی طریقے سے اس کو ڈھونڈ نکالا, مارتے پیٹتے اس کی شادی کروا دی. شادی کرانے کے بعد انہوں نے خوب زدکوب کیا, خوب مارا منگل کو, اور اقرار بھی لے لیا اور شادی بھی انہوں نے رچائی ان کی. تو کیا ہوا پھر, گھسیٹ کے لائے. اب بات ہے ملن کی رات جب وہ یعنی رانو اور منگل جب ملتے ہیں تو اس دن وہ رات کیسے گزرتی ہے, وہ سینک کرتی ہے ان کے زخموں پر, ٹکور کرتی ہے ان کے زخموں پر تاکہ جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے. یہ ایک پیار دیتی ہے, جس کو ہم پیار کہیں گے, وہ پیار دیتی ہے. دن بیتتے جاتے ہیں, منگل اس پر ظلم کی پہاڑ ڈالتا جاتا ہے کیونکہ انہیں شادی بیاہ وہ چیز یہ چیز اور سلامتی کے بعد پیار, انہیں کچھ پتا نہیں ہے کہ کیا ہے, مجھے کیا کرنا ہے. مگر رانو ایسی ہیروئن ہے, رانو ایسی دیوی ہے جس نے دھیرے دھیرے اپنی محبت سے, اپنی شفقت سے, اپنے پیار سے اس اپنے شوہر کو یا اپنے نئے شوہر کو رام کر ہی لیا. اس کو جو شراب کی عادت تھی تو شراب کی عادت بھی منگل نے چھوڑ دی. دھیرے دھیرے منگل رانو کا ہو گیا. اب یہاں تک کہ وہ ماں اپنے منگل کے بچے کی ماں بھی بننے والی. حالانکہ شروع میں بہت جو ہے ناراض ہوئے ان کے بچے, یا بڑی لڑکی جو ہے وہ بہت ناراض ہوئی تھی, باقی بچے جو ان کے تھے وہ بہت ناراض ہوئے. اب دھیرے دھیرے جب شادی ہوئی, بچہ یہ حاملہ بھی ہو گئی, مسئلہ یہ ہے کہ گاؤں چینج ہوا, گاؤں بدل رہا ہے, گاؤں میں خوشحالی ہو گئی ہے, لوگ مندر جاتے ہیں کیونکہ اب وہ ٹھاکر وغیرہ جو ہے کسی کو ٹھگتا نہیں. اب ٹھاکر تو جیل میں ہے, جو غلط لوگ گاؤں میں تھے وہ یا تو مر گئے یا تو انہیں پولیس لے گئی. اب جو برائی تھی وہ دھیرے دھیرے سدھارنے کی گاؤں کی برادری یا پنچایت نے سدھارنے کی کوشش کی. ان کا جو گھر تھا وہ خوشحالی کی جانب بڑھنے لگا. اب ایک اور مسئلہ یہ ہوا, جس نوجوان نے تلوکا کا قتل کیا, یعنی تلوکا نے ایکچولی ان کی بہن کے ساتھ زیادتی کی تھی. مسئلہ تھا کہ کسی کی بہن کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, اور اس نے کیا کیا, غصے میں آ کر تلوکا کا قتل کیا. اب وہ بھی سدھر گیا ہے, وہ شادی کرنا چاہتا ہے کس سے, تلوکا کی بیٹی سے, یعنی جس میں منگل نے بھی اس کا ساتھ دیا کہ اس نوجوان لڑکے کی شادی ہو جائے. 7 سال ہو گئے, گھر خوشحال ہوا, گاؤں خوشحال ہوا. چودھری اور اس کا بھائی گھنشام بھی جیل سے چھوٹ کے آیا, مگر اب وہ چودھری نہیں ہے, اب ان کی گردنیں اب اس اچھے ماحول میں جھک رہی ہے. وہ اب ٹھاکر نہیں رہے, وہ ان کی وہ چودراہٹ جو ہے وہ ختم ہو گئی, گاؤں اب آزاد ہے. ایک روز لاسٹ میں کیا ہوا, ایک روز گیت گاتا ہوا مندر کے نزدیک جو ہے, یا مندر میں ایک لڑکا گیت گاتا ہوا. حالانکہ رانو بھی پہلے نہیں مانتی تھی کہ میری بیٹی کی شادی اس لڑکے سے ہو جو میرے شوہر کا قاتل ہے, وہ نہیں مانتی تھی. مگر جب اس نے لڑکے کو فزیکلی دیکھا, لڑکا اس وقت کیا کرتا, اتنا سدھر گیا تھا کہ وہ دیوی کے ہاں جو دعا مانگتا تھا, دعا پڑھتا تھا. سبھی لوگوں نے اس کو جو ہے پسند کیا. پسند کرنے کے بعد وہ لوگ راضی ہو گئی کہ ہم اپنی بیٹی کی شادی جو ہے اس لڑکے سے کریں گے. اور منگل بھی اب ٹھیک طرح سے گھر بجا رہا ہے, گاؤں خوشحال پھر آباد ہوا, مندر سے گھنٹی بجی, مسجد سے اذان ہوئی, پورا جو ہے
एटमॉस्फेयर चेंज हुआ, सब शादी के लिए राजी हो गए। ये है उस नावल का प्लॉट या उसका खुलासा, जिन बातों का मैंने यहाँ जिक्र किया। अब बहुत सारी बातें ऐसी भी हैं कि जो इस नावल के हवाले से कही जा सकती है। पहले, यहाँ बहुत सारी अलामतें हैं, बेदी का आर्ट आपको देखना पड़ेगा कि बेदी ने अलामतों में कौन सी बात की, जैसे हिंदू मैथोलॉजी या हिंदू फिलॉसफी उन्होंने बात की है, या सोशल पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे कि बहुत सारी बातें ऐसी है जो इंडियन सोसाइटी में या उस वक्त मुश्तरका पंजाब की सोसाइटी में नहीं थी, जिनको बेदी ने इस नावल के जरिए चेंज करने की कोशिश की। असाती मजहबी कुछ ऐसी दास्तानें हैं जिनकी तरफ यहाँ मुख्तसर इशारा किया गया है, तो आपको उसके लिए किताब या उसके लिए टीचर से जो है डिटेलर बात करनी पड़ेगी। इश्तिहारे समाजी दास्तान, अब अदब और समाज का रिश्ता, अदब एक अदीब को हवा में बात नहीं करनी चाहिए, उसको समाज की बात करनी चाहिए। तो ये चीज आपको ये है, ये अदब और समाज का क्या रिश्ता है, एक अदीब सोसाइटी को कैसे चेंज कर सकता है, इस नावल के जरिए आप ठीक तरह से समझ सकते हैं। सबसे अहम बात यह है कि मैंने बेदी की लाइफ के हवाले से भी ये कहा कि बेदी जो है, उनके यहाँ औरत जो मिलती है, औरत का जो किरदार मिलता है वो बहुत ही अच्छा किरदार मिलता है। उस औरत का प्यार क्या हुआ, आम लोगों ने प्यार को गलत समझा है। यहाँ अक्सर बेशतर जो उनकी बीवी थी राजा रसिक बेदी की, उसका कैरेक्टर आपको किसी न किसी नावल में, अफसाने में मिलेगा, या उन्होंने इस कैरेक्टर को चुना है, उस औरत को चुना है जो बिल्कुल शरीफुल नफ्स होती है, जो हालात से मुकाबला करती है, जो समाज को सुधारती है, जो अपने गलत शवर को भी सुधार सकती है, या मुफलिसी में भी जो अच्छी बीवी जो होती है वो मुफलिसी में भी अपने अच्छे शवर को जो है साथ दे सकती है, और अमीरी में भी। इसके अलावा यह है कि एक गाँव, एक सोसाइटी, एक मुल्क की हम बात करेंगे, उसमें अच्छे भी लोग होते हैं, बुरे भी लोग होते हैं। उन्हें पता है अच्छा क्या है, बुरा क्या है। कुछ लोग मजबूरी की वजह से बुरे होते हैं, मगर धीरे धीरे उन्हें उन मसाइल का हल भी पता है। जैसे इनके घर में क्या होता है, घर उजड़ गया, घर उजड़ने के बाद उसको कैसे बसाया जाए, इस बरादरी ने फैसला लिया और वो किया, करके दिखाया। जो नामुमकिन, जो डेड इम्पॉसिबल था उस सोसाइटी में, उसको उन्होंने पॉसिबल बनाया। कैसे? जब सोसाइटी में हर किसी का दिल साफ हो, जब सोसाइटी के बुजुर्ग लोग, जब सोसाइटी के इंटेलेक्चुअल लोग ये मान लेंगे, इस बात के लिए तैयार हो जाएंगे हमें क्या करना है। हालांकि आप देखते हैं कि उजड़े घर को उन्होंने बसाया। आप देखते हैं कि इस गांव में गरीब लोग रहते हैं, मगर गरीबी के बावजूद भी वो एक दूसरे के दुख सुख में शरीक होते हैं, दुख सुख में शरीक होते हैं। इसके बरक्स हम देखते हैं कितने गरीब होते हैं, और जहां हमारे यहाँ जो गरीब सोसाइटी होती है वो एक दूसरे की चोरी करते हैं। अब जो अमीर सोसाइटी है वो एक दूसरे को मानते नहीं, विद रिजल्ट सोसाइटी, जिसके नतीजे में सोसाइटी जो है बदतर होती जाती है, हमारे मसले बिगड़ते जाते हैं, और हम खुदकुशी करने के लिए तैयार होते हैं, हम माइग्रेशन करने के लिए तैयार होते हैं। हम जो है, एक घर में चूल्हा जलता है, दूसरे के घर में चूल्हा नहीं जलता है। मगर इस नावल के जरिए, बेदी के फन के जरिए हमें इस बात का पता चलता है कि हमें सोसाइटी को कैसे हाथ में या काबू में, या कैसे सोसाइटी की जो इम्बैलेंस है वो कैसे दूर करनी चाहिए। ये चीज जो है हमें इस नावल में मिलता है। सबसे बड़ी बात यह है कि बेदी का उसलूब, बेदी ने जो बात कही है, बेदी के यहाँ लफ्ज मुख्तसर होते हैं, बेदी के यहाँ लफ्ज लिमिटेड होते हैं, उनकी हद होती है। बेदी के यहाँ सब कुछ जो होता है सोच समझ कर होता है। ये नावल भी उन्होंने, जिस पर उन्हें अवार्ड भी मिला है, जो आपके सिलेबस में है, जिस पर फिल्म बनी है, जिस पर बहुत कुछ हो रहा है और होने वाला है, होने की जरूरत है, लिखने की जरूरत है, सोचने की जरूरत है। इस नावल में बेदी के उस्लूब का ही कमाल है। शुक्रिया।